اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعريفين الله کے لئے ہیں ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اسے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا اقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل و عیال پر ان کے صحابہ پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جو بھی حق میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے سورۃ المائدہ چل رہا تھا یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو لا تتخذونا تم بناؤ یہاں پہ دوست بناؤ کا مطلب ہے کس کو الذین اتخذوا دینکم ان لوگوں کو جنہوں نے بنا لیا تمہارے دین کو یعنی تمہارے دین کو کیا بنایا ہزوا مزہ وَلَعِبَا کھیل من الذین اوت الکتاب ان لوگوں میں سے جو دیے گئے کتاب یعنی اہل کتاب من قبلکم تم سے پہلے والکفار اور کافروں کو اولیاء دوست تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تم ان کو ہرگز دوست مت بناؤ جنہوں نے بنا لیا تمہارے دین کو یعنی تمہارے دینی تعلیمات کو تمہارے دین کو کھیل مذاق بنا لیا اہل کتاب میں سے اور کفار میں سے اہل کتاب اور کفار نے کیا کیا دین کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگز کا مذاق بنا لیا تو ان کو ہرگز دوست مت بناؤ وَاتَّقُوا اللَّهَ اور ڈرو اللہ تعالیٰ سے کیونکہ ایمان کا تقاضا ہے کہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرو ان کنتم مؤمنین اگر ہو تم مومن کیونکہ ایسے لوگوں سے دوستی بھی مت کرو جو دین کا مذاق اڑاتے ہیں بٹ اگر مسلمان خود دین کا مذاق اڑائے تو کیا کرنا چاہیے اب آپ دیکھیے دین کا مذاق سب سے پہلے دین پر عمل نہیں کرنا یہی مذاق ہے آپ مسلمان اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں لیکن دین پر عمل ہی نہیں کر رہے ہیں تو یہ دین کا مذاق نہیں ہے آپ کو دیکھ کر لگ ہی نہیں رہا کہ آپ مسلمان ہیں تو یہ دین کا مذاق نہیں ہے پھر چار شادیوں کو لے کر مذاق برقعے کے اوپر مذاق داڑھی کو کے اوپر مذاق ایسے لوگوں کو دوستی مت بناؤ بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ اور یہاں پر تو کافر اور اہل کتاب دین کا مذاق اڑاتے ہیں لیکن واٹ اباؤٹ دوز پیپل جو مسلمان ہو کر کرتے ہیں سوچنا ہے یہاں پر وَإِذَا نَادَيْتُمْ اور جب پکارو تم إِلَى الصَّلَاةِ نماز کی طرف اتَّخَذُوهَا وہ بنا لیتے ہیں اس کو ہزوا مذاق وَلَعِبَا اور کھیل اب یہاں پر ایک تو نماز کی آواز کے اوپر جو ہے کھیل تماشا کرنا اینڈ دوسرا آواز کے اوپر جو ہے مذاق اڑانا اس کے اوپر طعنے طنز وہ کرنا اس سے اریٹیٹ ہونا یہ سب بھی کرتے ہیں اچھا لیٹس لک ایٹ آورسیلفز وہاں پر اذان ہو رہی ہے یہاں پر ٹی وی چل رہا ہے جسٹ آپ ٹی وی کو میوٹ کر رہے ہیں بٹ اسٹل آل یور آئیز آر دیئر آن ٹی وی کہ کیا جو ہے ڈائلگ چل رہا ہے کیا جو ہے سین چل یہ اذان کا مذاق اڑانا نہیں ہوا وی ہیو ٹو لک ایٹ آر اون عمل واٹ وی آر ڈوئنگ ذالک بانہم یہ بوجہ اس کے کہ وہ قومن لوگ ہیں لا یعقلون نہیں عقل رکھتے یعنی دین کی سمجھ نہیں رکھنے والے دین کا مذاق اڑانے والے اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ عقل نہیں رکھتے قل یا اہل الکتاب کہہ دیجئے اہل کتاب حل تنقیمون نہیں تم ناراض ہوتے منا ہم سے الا مگر اب اہل کتاب کی ناراضگی کی وجہ کیا ہے
کیوں ان کو جو ہے ہم سے دشمنی ہے, کیوں ہم سے وہ ناراض ہے. الا ان آمنا, مگر کہ ایمان لائے ہم. کس پر ایمان لائے؟ باللہ, اللہ پر. وما انزل الینا, اور جو نازل کیا گیا ہماری طرف یعنی قرآن. ان کی ناراضگیاں, دشمنی, یہ سب کیوں ہے؟ جسٹ بیکاز ہم اللہ کے اوپر ایمان لے کر آئے اور قرآن کے اوپر ایمان لے کر آئے. وما انزل من قبل, اور جو نازل کیا گیا اس سے پہلے, یعنی اس سے پہلے یعنی قرآن سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئی اور جو انبیاء اکرام ہیں اس کے اوپر جو ہے ایمان ہے. وان اکثر کم فاسقون, اور بے شک اکثر تم میں سے ہے فاسق. یعنی ایمان جو مسلمانوں کا ہے اس کی وجہ سے وہ خوش نہیں ہے. مسلمانوں کا قصور کیا ہے؟ یعنی مسلمان ایوری ویئر ان دا ورلڈ پٹے جا رہے ہیں, مر رہے ہیں, ظلم ہو رہا ہے, پیپل آر ناٹ لائکنگ دیم, دیر آر سو مینی جو ہے ان کے کانسپریسیز چل رہے ہیں. قصور کیا ہے مسلمانوں کا؟ قصور مسلمانوں کا یہ ہے کہ وہ اللہ کے اوپر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, قرآن کے اوپر اور پچھلے کتابوں کے اوپر ایمان لائے. یہی قصور ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ ان سے وہ ہے خوش نہیں ہے اور ناراض ہے. قل, کہہ دیجئے, حل انبئکم, کیا میں خبر کروں تم کو. اور انبئکم نبا سے ہے, نبا یعنی اہم خبر. کیا میں کچھ ایک امپورٹنٹ خبر دوں, اہم خبر دوں؟ بشرن, ساتھ بری چیز کے, من ذالک, اس سے. یعنی اللہ کے یہاں کیا چیز ہے, ایک امپورٹنٹ نیوز جو ہے ان کو دی جا رہی ہے جو مسلمانوں سے ناراض ہیں ان کے ایمان کی وجہ سے. مصوبتاً, انجام میں, عند اللہ, اللہ کے نزدیک. یعنی ایک خبر یہاں پر دی جا رہی ہے اللہ کے نزدیک ایمان کے اعتبار سے. اہل کتاب کی مومنوں سے جو دشمنی ہے ایمان لانے کی وجہ سے, اور وہ جو مومنوں کے بارے میں برا انجام چاہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ لک, کی ذرا اپنی ہسٹری تو دیکھو, تم لوگوں کے ساتھ کیا ہوا. مل لعنہ اللہ, جس پر لعنت ہے اوپر اللہ تعالیٰ کی, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہے. وغضب علی, اور غضبناک ہوا اس پر. تو اللہ تعالیٰ کن پر لعنت کیے, کن پر غضب کیے, یہ ہم کو معلوم ہے. وجعل منہم, اور بنایا ان میں سے, القردۃ, بندر, والخنازیر, اور خنزیر, وعبد, اور انہوں نے بندگی کی, الطاغوت, طاغوت کی. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ مسلمان سے ان کے ایمان کی وجہ سے ناراض ہو. تم کو ایک خبر دوں میں؟ یعنی اللہ تعالیٰ ان سے کہہ رہے ہیں کہ لک ایٹ یور ہسٹری, تم چاہتے ہیں مسلمانوں کا برا انجام ہو ان کے ایمان کی وجہ سے, تمہارا انجام کیا ہوا؟ کس وجہ سے؟ طاغوت کی بندگی کی وجہ سے. طاغوت کی بندگی, ہر غیر اللہ کی بندگی, ہر وہ طاقت جو بندگی کے حد سے نکلے, اللہ کو چھوڑ کر جس کی بھی بندگی کی جاتی ہے, چاہے نفس ہو, ویسٹرن کلچر ہو, باپ دادا کے طریقے ہو, بت پرستی ہو, شخصیت پرستی ہو, اپنے احبار ہو, اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوئے, لعنت کی, غضب ہوا, بندر اور خنزیر بنا دیے گئے. تو ہمیں یہاں پہ ڈرایا جا رہا ہے کہ ایسا کوئی کام نہ کرو جس میں طاغوت کی بندگی ہو. اولئک, یہی لوگ, شر مکانن, بدترین درجے میں, وعدلو, اور زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں, ان سوا اس سبیل, سیدھے راستے سے. کون؟ جو طاغوت کی بندگی کرتا ہے. ان شارٹ, اللہ کو چھوڑ کر کسی کی بھی بندگی کرے, نفس سے لے کر, احبار سے لے کر, مرشد سے لے کر, جھاڑ پہاڑ سورج سے, نو بڑی, اونلی اللہ کا بندہ بننا ہے. تو جو کوئی اللہ کے علاوہ پہ طاغوت کی بندگی کرتا ہے وہ سیدھے راستے سے, بیلنسڈ راستے سے, جنت کے راستے سے بھٹک گیا. وَإِذَا جَاءُكُمْ, اور جب وہ آئے تمہارے پاس, کون؟ منافقین. اگر آئے, قالو, انہوں نے کہا, آمنا, ایمان لائے ہم, وقد دخلوا, حالانکہ تحقیق وہ داخل ہوئے, بالکفر, کفر کے ساتھ. یعنی وہ منافقین مسلمان کے پاس آتے ہیں, بٹ آتے ہیں ساتھ کفر کے. وہم قد خرجوا, اور وہ تحقیق نکلے, بھی ساتھ اس کے, یعنی دے انٹر محفل آف مسلمان وتھ کفر, اور وہاں سے نکلتے بھی ہیں کفر کے ساتھ. واللہ, اور اللہ تعالیٰ, اعلم, خوب جانتا ہے, بیما کانو یکتمون, ساتھ اس کے جو تھے وہ چھپاتے. یعنی وہ جو اپنے کفر کو چھپاتے, ایمان لانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ظاہر کرتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبروں کو بھی چھپاتے, اور ساری چیزیں جو بھی ان کے سینے میں بھید ہے, کیونکہ واللہ یعلم,
بذات الصدور، سینوں کے بھید کو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر گواہی دے رہے ہیں کہ جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں میں آتے، وہ آتے بھی کفر کے ساتھ اور نکلتے بھی کفر کے ساتھ. کیوں آتے؟ پہلے ایمان لاتے، پھر لوگوں کو کنفیوز کرتے، یہاں کی خبریں وہاں کرتے، برے انٹینشنز کے ساتھ آتے. تو اللہ تعالیٰ ان کی گواہی دے رہے ہیں کہ ان کے دل میں ایمان کہیں سے بھی نہ جب آئے، نہ جب بیٹھے، جب نہ نکلے، کہیں پر بھی ایمان نہیں تھا، لیکن صرف اور صرف کفر تھا. وطرا کثیرا، اور تم دیکھو گے بہت سو کو، منہم ان میں سے، یسارعون جو دوڑ دھوپ کرتے ہیں، الاسم گناہ میں. گناہ اسم کیا ہے؟ اللہ کے حق میں کمی کرنا، ایسا گناہ اسم ہوتا ہے. یعنی نماز نہیں رکھنا، روزہ نہیں رکھنا، زکوٰۃ ادا نہیں کرنا، تو یہ گناہ میں جو ہے اس میں دوڑ دھوپ کرتے ہیں. والعدوان، اور زیادتی کے کاموں میں. اب یہاں پہ عدوان بندوں کے حق میں کمی کرنے والے گناہ ہیں. تو اب ایسے لوگ کیا کرتے ہیں؟ گناہوں میں دوڑ دھوپ کرتے ہیں. تو اب آپ یہاں پر دیکھیے، گناہ کے لیے بھی دوڑ دھوپ کرنا ہے. اگر ہم اپنی قوم کو دیکھیں گے، اپنی طرف دیکھیں گے، اگر آپ میوزک ہے، موویز ہے، نائٹ کلبز ہے، زنا ہے، سود ہے، ہر جگہ دوڑ دھوپ کرنا، ہماری دوڑ دھوپیں، ہماری کوششیں کہاں ہیں؟ تو اب پچھلی اس میں بتایا گیا تھا کہ جو مومن ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کی رضا کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں دوڑ دھوپ کرتے ہیں. تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ دوڑ دھوپ کرتے ہیں گناہ اور زیادتی کے لیے، اس نور عدوان میں. تو اب یہاں پر وی ہیو ٹو چیک آورسیلفز، ہماری دوڑ دھوپ صبح سے لے کر شام تک. سو تھنک فار اے وائل، وی گیٹ اپ فار واٹ؟ ہماری کوششیں کیا ہیں؟ پوری انرجیز کہاں جا رہی ہے؟ پوری اسٹرینتھ کہاں جا رہی ہے؟ اللہ کی رضامندی کے لیے یا گناہ اور زیادتی میں؟ اب گناہ اور زیادتی میں جو ہے، ناٹ اونلی دین کے اگینسٹ کچھ پلاننگ اینڈ پلاٹنگ ہو، بٹ آپ گناہ دیکھیے، بات چیت دیکھیے، لوگوں کے ساتھ معاملات دیکھیے. ابھی جو ہے مومنوں کے ساتھ سختی نرمی کی بات آئی ہے، تو اس میں دیکھیے، یا واٹ ایور تھنگس جو ہے، جو گناہ ہے، کھانے پینے، پہننے اوڑھنے، لائف اسٹائل، پوری انرجی ویئر آر وی پٹنگ؟ پوری دوڑ دھوپ ہماری کہاں ہے؟ یہاں پر دیکھنا ہے. پھر اس کے بعد ایک اور کوالٹی کیا بتائی گئی ہے؟ وہ اکلیہم السحت، اور کھانا ان کا حرام. اب یہاں پہ سحت میں رشوت، دھوکہ دری، سود، یہ ساری چیزیں آئیں گی. باطل طریقے سے مال کھانا، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں آئیں گی. تو اب یہاں پر آپ دیکھیے تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں. اب اس کے اندر رشوت، دھوکہ دری، سود، وراثت میں کسی کا مال ہڑپ لینا، ناحق مال کھانا، کسی کو دھوکا، اب آپ دیکھیے قرض لے کر واپس نہیں کرنا، یہ بھی دھوکہ دری سے مال کھانا. اینڈ اٹ ہیز بیکم سو کامن، کسی سے سامان لینا، پیمنٹ نہیں کرنا، کام لے لینا، پیمنٹ نہیں کرنا، قرض لے کر واپس نہیں کرنا، دھوکے سے زمین کھا لینا، گھر کھا لینا، ایون بھائی بھائی بھی کسی سے امانت لینا، واپس نہیں کرنا، دس ہیز بیکم سو کامن. کسی سے پیمنٹ لینا، چیز جو ہے صحیح طریقے سے نہیں پہنچانا، یہ ساری چیزیں دھوکے سے مال کھانا ہی ہے. تو پھر لبی سمل، البتہ کتنا برا ہے. ما کانو یعملون، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کتنی، کیسا وہ جو عمل ہے جو وہ عمل کرتے ہیں. اوپر دیے جو گناہ ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہاؤ کین سمبڈی ڈو دس، کیسے یہ کام کر سکتے ہیں، کیسا یہ عمل کر سکتے ہیں. لولا ینہا ہم، کیوں نہیں روکتے ان کو، الربانیون ان کے ربانی، والاحبار اور علماء، عن قولہم ان کی بات سے. یعنی وہ جو گناہ والی بات کرتے ہیں، الاسم گناہ والی، ابھی ابھی اسم جو ہے اللہ کے حق میں کمی کرنے والی ہے. تو اللہ کے حق میں جو بری بری باتیں ہوتی ہیں، لیٹس ٹیک اٹ ٹو اہل کتاب، یہاں پہ اسپیسیفکلی اہل کتاب کے بارے میں ہے، لیکن یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ ہم کو اس لیے بتاتے ہیں تاکہ وی ہیو ٹو لک ایٹ آور سیلف کہ ہمارا کیا عمل ہے. اوکے، تو یہاں پہ اہل کتاب کے جو احبار ہوتے ہیں، جو ان کے علماء ہوتے ہیں، جو لیڈرز ہوتے ہیں، جن کو لوگ فالو کرتے ہیں، وہ ان کے اللہ تعالیٰ کے حق میں جو بری بات کہتے ہیں اسے کیوں نہیں روکتے؟ جیسے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنانا، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنانا، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو معاف کر دیں گے، وہ چوزن ہے. جھوٹ جھوٹ بات بولنا، کیا یہ بری بات نہیں ہے؟ اب اگر ہم اپنے سوسائٹی میں دیکھیں گے، دیر آر سرٹن لیڈرز، سرٹن مرشد، سرٹن امامز جو ہے لوگوں کو یہ برے باتوں سے روکتے نہیں ہیں، نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیا کیا باتیں کرتے ہیں کہ فلاں فرقہ، فلاں گروہ، فلاں یہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے کیا کہتے ہیں، اپنے چوزن ہے یا اونلی دے ول گو ٹو، بیسیکلی وداؤٹ پروف فرام قرآن اینڈ سننا اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات کرنا.
ठीक है, तो ऐसी ऐसी बातें करते हैं तो उनके लीडर्स को, उनके उलमा को, उनके फुकहा को क्या हो गया है? वह अकलीहिम, और उनके खाने से सख्त हराम को, यानी जब ये हराम खाते हैं क्यों नहीं रोकते, क्यों नहीं? अब ये आयत से एक चीज क्या साबित होती है, इससे साबित होती है कि उलमा की जिम्मेदारी है कि लोगों को बुराई से रोके। सोचिए, अब यहाँ पर सोचिए कि हमारे उलमा क्या आपस में ही लड़ रहे हैं, तो फिर लोगों को कहाँ से रोकेंगे? अब लोग सारे कंफ्यूज हैं, ये आलिम उसको गाली दे रहा है, वो आलिम उसको गाली दे रहा है, ये उसको रॉन्ग प्रूफ करने में, वो उसको रॉन्ग प्रूफ करने में, अपने आप को सही प्रूफ करने में, और पीपल आर गेटिंग कंफ्यूज। वो लोगों को कहाँ से गाइड करेंगे? क्या फिर क्या हमारे उलमा, हमारे लीडर्स हमको रोकते हैं? अफसोस है कि कुरान से रोकते हैं कि कुरान मत पढ़ो, ये किताब पढ़ लो, कुरान मत पढ़ो, ये सुन लो, कुरान मत करो, ये करो। लबिस मा कानू यस्नाउन, अलबत्ता कितना बुरा है जो वो करते हैं। यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कितना बुरा काम है जो वो करते हैं, कितना बुरा है कि लोगों को बुराइयों से नहीं रोकते, और लोग अंधे धुन जो है भाग रहे हैं ऐसे लीडर्स के पीछे। हर मुसलमान को चाहिए कि वो कुरान सीखे, लोगों को कुरान की तरफ बुलाएं, बुराइयों से रोके, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें एक बेहतरीन उम्मत बनाई है। इसलिए बनाई है क्या? क्योंकि हम लोगों को नेकी की तरफ बुलाएं और बुराई से रोकें। वकालतिल यहूद, और कहते हैं यहूद, यदुल्लाह, हाथ अल्लाह का, मगलूला, गर्दन से बंधा हुआ है, यानी जब अल्लाह की राह में खर्च करने को कहा जाता है तो यहूद कहते हैं कि अल्लाह ताला, नऊज़ बिल्लाह, अल्लाह ताला का हाथ गर्दन से बंधा हुआ है कि क्यों अल्लाह ताला जो है अल्लाह के राह में माल खर्च करने के लिए कहते हैं। कुल्लत, बंधे गए ऐदीहिम, हाथ उनके, वलुइनू, और वो लानत किए गए, बीमा क़ालू, बवजह उसके जो उन्होंने कहा, यानी उनके इस कहने की वजह से उन पर लानत है कि उनसे ज्यादा और यहूद से ज्यादा कोई कंजूस नहीं है। हर बातिल तरीके से माल खाते हैं, सूद हो, लोगों का हड़पना है, सब कुछ खाते हैं। माल के हरीस थे, दुनिया के हरीस थे, ना खुद के लिए माल खर्च करते, ना दीन के ऊपर माल खर्च करते, और ऊपर से जब दीन के ऊपर माल खर्च करने के लिए कहा जाता है, नौज़ बिल्लाह, अल्लाह ताला के हाथ बंधे हुए कहते हैं। बल यदा, बल्कि उसके दोनों हाथ, किसके? अल्लाह ताला के, मबसूतान, फैले हुए हैं, युन्फिकु कैफ यशा, वो खर्च करता है जिस तरह वो चाहता है। इतने बिलियंस ऑफ इयर्स से अल्लाह ताला कायनात में सबको जो चाहिए वो प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसको जो जो जहां जहां प्रोवाइड करना है वो कर रहे हैं। अल्लाह ताला के दोनों हाथ खुले हुए हैं, बट अल्लाह सुब्हानहू ताला वेयर एवर वॉट एवर टाइप, जहां जहां उनको खर्च करना है, विथ हिज विशन विल ही विल स्पेंड। उसके लिए हमको पूछने की जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला की मर्जी से अल्लाह ताला जहां चाहे वो खर्च करेंगे। अगर हम कायनात की तरफ देखें, राइट फ्रॉम द ऑक्सीजन वी हैव बीन प्रोवाइडेड, टू वाटर, टू रेन्स, टू फूड, टू खाना, टू पौधे, टू फ्रूट्स, टू एवरीथिंग, वो अल्लाह ताला जो हमारा रब है, जो प्रोवाइडर है, जो सस्टेनर है, नाउज बिल्ला, उनकी जुर्रत देखिए टू स्पीक अबाउट अल्लाह सुबहान ताला। गुल्लत, बंधे गए ऐदीहिम, हाथ उनके, बट अल्लाह ताला के बारे में, बल यदाहु, बल्कि उसके दोनों हाथ, मबसूततानी, फैले हुए हैं, युन्फिकु कैफ यशा, वो खर्च करता है जिस तरह वो चाहता है। वलयज़ीदन्ना, और अलबत्ता जरूर ज्यादा बढ़ा देता है, कसीरन, बहुत सों को, मिनहुम, उनमें से, मा उन्ज़िला इलैक, जो उतारा गया तेरी तरफ, मिर रब्बिका, तेरे रब की तरफ से, तुगयान व कुफ्र, सरकशी और कुफ्र में, यानी अल्लाह ताला अपनी मर्जी से अपने खजानों में से जैसे चाहे, जिस तरह चाहे, जिसके ऊपर चाहे खर्च करे, उसी तरह जो कुफ्र करे, किसका कुफ्र करे, जो उतारा गया तेरी तरफ, यानी कुरान, जो कुरान का कुफ्र करे, और जो तुगयानी और कुफ्र में है, सरकशी और कुफ्र में है, अल्लाह ताला चाहे तो उनको उनकी कुफ्र और सरकशी में बढ़ा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो कुरान उतारी गई, जिसमें हराम, हलाल, नसीहतें, हिदायतें, सब कुछ अल्लाह ताला ने रख दिया है, उसके बारे में अगर कोई सरकशी करे, कुफ्र करे, तो फिर
اللہ تعالیٰ اس کو اسی میں بڑھا دیں گے بطور سزا. وَأَلْقَيْنَا اور ڈال دی ہم نے بَيْنَهُمْ ان کے درمیان الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ بغض إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ قیامت کی دن تک. اب یہاں پر دیکھیے اللہ تعالیٰ کچھ بتا رہے ہیں, یہود اور نصارہ کے بارے میں بتا رہے ہیں. کیا بتا رہے ہیں؟ ان لوگوں نے کیا کیا؟ قرآن کا کفر کیا, سرکشی کی, بہت ساری چیزیں بتائی, اللہ تعالیٰ کے راہ میں خرچ نہیں کیے, الٹا یہ کہا کہ اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بہت ساری, یہ تو میں یہ پیج کی بتا رہی ہوں, ادر دین دیٹ بھی جو ہے بہت ساری چیزیں پیچھے بتائی. تو یہاں پر ایک چیز کی طرف جو ہے میں بتانا چاہ رہی ہوں, اور اسپیشلی لیٹس اسٹک ٹو دس پارٹ آف آیت, کی جو اللہ تعالیٰ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو قرآن اتاری گئی ہے اس کا کفر کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ بطور سزا ان کے دلوں میں قیامت کے دن تک بغض اور عداوت ڈال دی ہے. تو یہ تو عیسائی اور یہود کے بیچ میں اگر ہم دیکھیں گے, بوتھ آف دیم یعنی عیسائی اور یہود, وہ دونوں ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں. تو یہاں پر ایک چیز غور کرنے والی یہ ہے کہ جو کوئی اللہ تعالیٰ کی کتاب سے منہ موڑتا ہے, اللہ تعالیٰ ان کے بیچ میں جو ہے عداوت اور بغض ڈال دیتے ہیں. آج اگر ہم مسلمان قوم کو دیکھیں تو ان کو آپس میں عداوت اور بغض ہیں کیا؟ اس کی وجہ جو ہے قرآن سے منہ موڑنا تو نہیں ہے. لیٹس لک ایٹ اور لائفز, ویئر آر وی اینڈ ویئر از قرآن؟ کتنا قرآن سے منہ موڑے ہوئے ہیں, کتنا قرآن کے اوپر عمل کر رہے ہیں, کتنا قرآن ہماری زندگی میں ہے. وی ہیو ٹو لک ایٹ اٹ, کہیں اس وجہ سے تو عداوت اور بغض نہیں ہے. اٹس اے ویری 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 بگ تھنگ, وی نیڈ ٹو تھنک اباؤٹ اٹ. یہ بہت غور کرنے والی بات ہے. کلما, جب کبھی, اوقدو, انہوں نے بھڑکائی, نار آگ, للحربی, جنگ کے لیے, اطفأها اللہ, بجھا دیا اس کو اللہ تعالیٰ, ویسعونا, اور وہ دوڑ دھوپ کرتے ہیں, فی الارض, زمین میں, فساد, فساد کی, یعنی جب بھی وہ جو ہے فساد کی آگ اور جنگ کی آگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ اگر ہم دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمیشہ اس کو وہاں وہیں کا وہیں تھاما. اگر اللہ تعالیٰ یہ نہیں کنٹرول کرتے تو پھر وہ زمین کو اس فساد سے بھر دیتے. واللہ لا يحب المفسدین, اور اللہ تعالیٰ نہیں محبت رکھتا فساد کرنے والوں. تو جو کوئی بھی جو ہے اگر ہم بیکاز یو پیپل ہیو ٹیکن جو ہے سیرہ کا پروجیکٹ, آئی ہیو گیون یو پیپل, تو سیرت النبی آپ سب لوگوں نے اب تک کر لیا ہوگا امید کرتی ہوں. تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کیا کیا ہے کہ آگ کو بجھایا ان دا سینس وہ لڑائی کی, جنگ کی, اس لیے فتح مکہ کتنا پیسفلی ہوا. اینڈ ایون یہود کا جو ہے نکلنا تینوں ٹائم پہ بھی مکہ سے اور مکہ کے آس پاس سے, وہ بھی اتنا آسانی سے ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ جو ہے فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے, چاہے وہ پولیٹیکل لیول پر ہو, جنگوں کے لیول پر ہو, یا انڈیویجول یا فیملی لیول پر ہو. جو لڑائی, فساد, جھگڑے لگاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نہیں پسند کرتے. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. اگر آپ کو ہماری لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا الله.